جی شیخ صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام مائی صاحب. جناب تسی بیٹھ دکھا رہے ہو؟ ماشاء اللہ جی بیٹھ دکھا رہا ہوں. بہت خوبصورت ہے جی. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ ہے جی جی. نسل سائی وال کراس ہو جی. ٹھیک ہوگا جناب. دوسرا سوئے سونا چگی موہ چو جی. ٹھیک ہوگا جناب. جناب کنے دن لینی سونے بچ؟ دن لیں جناب کم تو کم 7-8 دن. تقریباً ہفتے کو یا 6-7 دن لے جا سی. جس ویلے خدا دا حکم ہو گیا جی. ٹھیک ہے. بہت چنگی جتنی آ گئی صرف اللہ پاک دی کریے تے اللہ دی نبی دی کریے. تے تواڈے سامنے جانور بہت اچھا ہے اور سکون والا. جی فائنل چھوٹی جی ڈیمانڈ چھوٹی جی ڈیمانڈ دی ہے جی. مول تو منگن نال 1,80,000 ہے جی. لمیاں ڈیمانڈاں کرن مطلب کوئی نہیں جی جی. جی 1,55,000 روپے چھوٹی جی. ٹھیک ہوگا جناب. ساری لوکیشن ہے جناب ضلع سرگودا. سرگودا کا چھوٹا جہا شہر ہے جناب جاوریاں. جاوریاں کے نال ساڈا گاؤں ہے جناب حیات پور. رابطہ نمبر ہے جناب حاجی محمد اسلم بڑائچ 0341-692-3205 0399-6963. سب دوستوں بھائیوں بچوں گزارش ہے کہ ساڈا مویشی منڈی ٹی وی چینل ضرور لائک کریا کرو. ہر وقت تمہیں نئے تو نیا ڈنگر اچھے تو اچھا ڈنگر دیکھنے واسطے خریدنے واسطے ملے گا. بہت شکریہ جی. السلام علیکم. لمی چوڑی دی ویکھو نسل ویکھو ماشاء اللہ بہت اچھی ہے بہت چنگی ہے چنگی تو چنگی جتنی آخری صفت اللہ پاک دی کریے اور اللہ تعالی دے حبیب دی کریے جانور ماشاء اللہ سامنا اگو دودھ یا کھان پین نال یا وہ اپنا نصیب ہے کوئی سے پانی تو لینی تو ویسے ویڑ تو انج نسل والی بے انج کی دا من دین والی بے. بہرحال اللہ پاک دے حکم دی گل ہے اور اللہ پاک نو پتہ. ٹھیک جناب کدھر اے جی سائی وال جرسن کراس ہے جی. کراس ہے جی. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. جڑ دے کنا ٹائم لیندی سنے وچوں؟ کم سے کم 7-8 دن لے وی تقریباً. ٹھیک ہو جی. جناب یہ منہ کس طرح ہے؟ منہ ہونا جب چگی ہے جی. جی چگی ہے. ٹھیک ہوگا. چوکی چگی دوسرا سوا اور دوسرا سوا جی. ٹھیک ہوگا جناب. کے جی معقول چھوٹی جی ڈیمانڈ پھیلا جی. جی جی ڈیمانڈ 2,40,000 جی. ٹھیک ہوگا جناب. ساری لوکیشن ہے جناب ضلع سرگودا. سرگودا کا چھوٹا جہا شہر ہے جناب جاوریاں. جاوریاں کے نال ساڈا گاؤں ہے جناب حیات پور. رابطہ نمبر ہے جناب حاجی محمد اسلم بڑائچ 0341-692-3205 0399-6963. سب دوستوں بھائیوں بچوں گزارش ہے کہ ساڈا مویشی منڈی ٹی وی چینل ضرور لائک کریا کرو. ہر وقت تمہیں نئے تو نیا اچھے تو اچھا ڈنگر دیکھنے واسطے خریدنے واسطے ملے گا. بہت شکریہ جی. السلام علیکم. بند کر دیا.